السلام علیکم. آج میں نے علامہ اقبال کے کچھ اشعار پڑھے جو مجھے بہت ہی اچھے لگے, تو میں نے سوچا یہ اشعار آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں. یہ علامہ اقبال کے جواب شکوہ کے جو ہے وہ اشعار. اقبال کہتے ہیں, صفائے دہر سے باطل کو مٹایا کس نے, میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے, تھے تو حباب تمہارے ہی مگر تم کیا ہو, ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو, تم نے حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں, جلوہ طور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں, منفیت ایک ہے اس قوم کی نقصان بھی گئے, ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک, حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک, کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک, فرقہ بندی ہیں کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں, کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں, وائز قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی, برق تبئی نہ رہی, شعلہ مکالی نہ رہی, رسم رضا رہ گئی روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی, مسجدیں مرثیہ خاں ہیں کہ نمازی نہ رہے, یعنی وہ صاحبی و صاف حجازی نہ رہی, ہر کوئی مست و میز ہو کے تن آسانی ہے, تم مسلمان ہو یہ انداز مسلمانی ہے, حیدر فقر ہے نو دولت عثمانی ہے, تم کو اسلام سے کیا نسبت روحانی ہے, چاہتے سب ہیں کہ ہوں اوجے سریا پہ مکھی, پہلے پیدا تو کرے کوئی ایسا مرد سلیم. تھینک یو, اللہ حافظ.